اور اس کے بعد دعا کریں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. للہ ما فی السماوات و ما فی الارض وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُمْ بِهِ اللَّهُ فَيَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. آمَنَ الرَّسُولُ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْهِ مِن رَّبِّهِ وَالْمُؤْمِنُونَ كُلٌّ آمَنَ بِاللَّهِ وَمَلَائِكَتِهِ وَكُتُبِهِ وَرُسُلِهِ لَا نُفَرِّقُ بَيْنَ أَحَدٍ مِّن رُّسُلِهِ وَقَالُوا سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا غُفْرَانَكَ رَبَّنَا وَإِلَيْكَ الْمَصِيرُ. لا يكلف الله نفسا الا وسعها لها ما كسبت عليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به. بسم الله الرحمن الرحيم. يا اله العالمين, ہماری بہن اور ایک نامور صحافی کل حادثے میں شہید ہو گئی ہے, یا اللہ تو اسے اس کی اس قربانی کو قبول فرما. اپنے فرض کی ادائیگی میں جو دنیا سے جاتا ہے وہ شہید ہوتا ہے, یا اللہ تو اس کی شہادت کو قبول فرما, اسے اعلی علیین کے اندر جگہ عطا فرما, اس کے درجات بلند فرما. بحثیت انسان کے کوئی غلطی, کوئی لغزش, کوئی گناہ ہو جائے تو یا الہ العالمین اسے معاف فرما دے. یا اللہ اس کے گھر والوں کو صبر جمیل عطا فرما, یا اللہ اس کے بچوں کو, یا اللہ اس کے ماں باپ کو, یا اللہ اس کے خاوند کو, یا اللہ اس کے بہنوں اور بھائیوں اور رشتہ داروں کو تو صبر جمیل عطا فرما. صلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقہ محمد و علی و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. چلے جی, بسم اللہ کرے, چلائیں جی کنٹینر آگے. عمران خان صاحب وہ اسپاٹ پہ سپیچ کریں گے. بسم اللہ, چلے جی کنٹینر چلائیے جی.